बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। डीएचए फेज 9 थाना हेर की हदूद में एक बड़ा ही खौफनाक वाकया पेश आता है कुछ रोज पहले, जबकि लाहौर की एक मशहूर शख्सियत के बेटे अहमद जवेद मियां को गोलियां मार के कत्ल कर दिया जाता है जब वो एक नाइट पार्टी में मौजूद होते हैं। और इस हवाले से जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई है वो मैं आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। अहमद जवेद को कितनी गोलियां लगी हैं और जो लड़कियां जिनकी वजह से ये झगड़ा हुआ, जो कि तनाजा की वजह बनी, जिनकी वजह से अहमद जवेद कत्ल हुआ, वो लड़कियां इस केस के अंदर मुल्जम क्यों नहीं ठहराई गई, उनको आई विटनेस बनाया जा रहा है, यानी एनी शाहिद के तौर पे उनको इस केस में रखा जा रहा है। क्या वो लड़कियां आगे चलकर अदालत में गवाही वगैरह देंगी या कि आगे चल के ये मामला रफा दफा कर दिया जाएगा? क्योंकि अगर इन लड़कियों को आई विटनेस बना दिया जाता है इस केस में, तो क्योंकि ये उन्हीं लड़कों के साथ इन लड़कियों के तल्लुकात हैं जिनकी वजह से अहमद जवेद कत्ल हुआ है, तो फिर ये आगे चल के शायद उन लड़कों को भी बचा लिया जाए। ये जो पार्टी है इसके अंदर जो मनशियात इस्तेमाल की गई थी उसमें आइस के बारे में अब बताया गया है कि बहुत ज्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल की गई थी। इस केस का जो मरकजी मुलजिम अब्दुल्ला है, वो जिस रोज ये वाकया होता है 5 अक्टूबर के रोज तकरीबन 2 घंटे बाद वो पाकिस्तान से दूसरे मुल्क फरार होने में कामयाब हो गया था। और वो यानी कि अब मुल्क से फरार है और उसकी गिरफ्तारी के लिए फिलहाल कोई भी क्राइटेरिया जो है वो तैयार नहीं किया गया कि अब क्या करना है उसकी गिरफ्तारी के हवाले से। इसी तरह जो मियां माया हैं, जिनका एक बड़ा खास किरदार है, सीसीटीवी फुटेजेस में देखा जा सकता है। येलो शर्ट में एक शख्स है जो कि अहमद जवेद को बाहर भी घसीट के लाता है, यानी कि अहमद जवेद की मौके पे ही डेथ हो चुकी थी। जब उसको हॉस्पिटल लाया गया है तो ये उसकी रिपोर्ट के अंदर मेंशन किया गया है कि उसको डेड वहां पे रिसीव किया गया था। और जब उसे घसीट के घर से बाहर लाया गया था, रोड पे डेड बॉडी रखी और फिर एक गाड़ी में डाल के हॉस्पिटल लेके गए। अब बताया ये जाता है कि मियां माया जो हैं, क्या वाकई उन्होंने अपने ड्राइवर को खुद जख्मी करवाया था ताकि मामले को बैलेंस किया जा सके कि और लोगों को भी इसमें गोलियां लगी हैं। सिर्फ और सिर्फ ये ना समझा जाए कि अहमद जवेद मियां जो है सिर्फ उसी को टारगेट किया गया या पहले से ही प्लान बना रखा था कि उसको कत्ल किया जाना है। तो इस वक्त करीबन 8 मुल्जिमान अरेस्ट हैं, जिनमें के एक मरकजी मुल्जिम यानी 2 मरकजी मुल्जिम थे, अब्दुल्ला और अबू बकर। अब्दुल्ला बैरून मुल्क जा चुका है और जो अबू बकर है वो अरेस्ट है। उसके साथ ये 3 जो खवातीन हैं, इनकी वजह से बेसिकली ये सारा मामला खराब हुआ है। ये भी अरेस्ट हैं, लेकिन इनको इस एफआईआर के अंदर मुल्जम नहीं बनाया गया, बल्कि इनको आई विटनेस पुलिस वाले कह रहे हैं कि उसके तौर पे जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा। अब्दुल्ला जो है, क्या वाकई ही वो एक बासर बाप का बेटा है और उसको वहां से फरार किसने करवाया है, ये भी आगे चल के मैं आपसे शेयर करूंगी कि जो सीसीटीवी वीडियोस हैं वो किसने डिलीट की हैं। यानी कि छोटा सा एक हिस्सा सीसीटीवी का मौजूद है, बाकी सारी सीसीटीवी वीडियोस जो हैं वो किसने डिलीट कर दी हैं। कि जब मियां अहमद जवेद वहां पे उस घर में आता है तब उसके साथ कोई था नहीं था, बाद में ये लोग आते हैं, वहां कितनी देर ठहरते हैं, ये तमाम चीजें तब पता चलाई जा सकती थी अगर इस सारे वाकये की कोई सीसीटीवी मौजूद होती। लेकिन सिर्फ चंद सेकंड की सीसीटीवी जो है वो फिलहाल सामने आई है। कत्ल के फौरी बाद जब हॉस्पिटल में बॉडी को शिफ्ट किया गया था तो उस वक्त जो मियां आदिल रशीद हैं वो बताते हैं कि इन्हीं में से ये जो 3 लड़कियां, इनमें से एक लड़की उनसे हॉस्पिटल में भी मिलने आई थी। वो वहां पे सिर्फ और सिर्फ अपने आप को बेगुनाह बताने की कोशिश कर रही थी कि इस लड़की का तो इस मामले में जैसे कोई कसूर नहीं है, लेकिन मियां आदिल रशीद का कहना है कि वो इस लड़की को नहीं जानते और इससे पहले उन्होंने इस लड़की को नहीं देखा था। लाहौर डीएचए फेज 9 में ये सारा वाकया 5 अक्टूबर के सुबह पेश आता है। 4 और 5 अक्टूबर की जो मिडनाइट होती है तब ये पार्टी सारी रात चलती है और उसके बाद ये फेज 4 से आ जाते हैं फेज 9 में। जब ये लोग फेज 9 में पहुंचते हैं तो इनके साथ होती हैं ये 2 लड़कियां और 2 होते हैं मियां माया और अहमद जवेद। ये एक ही गाड़ी में आते हैं और उस घर में चले जाते हैं। बेसिकली वो जो घर है वो घर मियां माया ने ही वहां पे किराए पे ले रखा है। वहां पे इस तरह की पार्टियां भी की जाती हैं, जुआ भी वहां पे खेला जाता है, ये भी चीज बताई जा रही है। और इसके साथ साथ वहां पे जो ड्रग यूज की जाती हैं उनमें आइस का बहुत ज्यादा इस्तेमाल बताया जा रहा है कि किया जाता है।
جو اس کی اب پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آئی ہے میاں احمد جوید کی، اس میں یہ مینشن کیا گیا ہے کہ میاں احمد جوید جو ہیں ان کی جسم کے اوپر 32 گولیاں لگی ہیں، وہاں سے تقریباً 200 سے زائد خول ملے ہیں گولیوں کے، اور یہ 32 گولیاں جو ہیں وہ میاں احمد جوید کو لگی تھی، یعنی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق باڈی کا کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں پہ گولی نہیں لگی ہوئی تھی، یعنی مسلسل اس کو گولیاں ماری گئی ہیں۔ اور وہاں پہ پولیس جب پہنچتی ہے جائے وقوع پہ تو ہر طرف خون ہی خون بکھرا ہوتا ہے، اور وہ اسی لڑکے کا خون تھا، کیونکہ یہ جو ڈرائیور ہے اس کے حوالے سے بھی کچھ اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ اسے بعد میں گولی اس کے بازو میں ماری گئی ہے کہ اس کو زخمی اتنا سا کر دیا جائے کہ ایسا لگے کہ جیسے اندھا دھند فائرنگ کی گئی ہے، اور اس کی زد میں آ کے اور لوگ بھی زخمی ہوئے ہیں، اور یہ ایک ہی ٹارگٹ نہیں تھا۔ حالانکہ یہ بات جو ہے احمد جوید والی یہ پہلے بتائی جا چکی تھی، ان لڑکیوں کو وارن کیا جا چکا تھا، یعنی کہ ان لڑکیوں کو عبداللہ کی طرف سے وارننگ دی گئی تھی کہ اگر وہ احمد جوید کے ساتھ دوبارہ ڈیٹ پہ جائے گی، یہ جو 3 لڑکیاں ہیں یہ ٹک ٹاکر بھی ہیں، پارٹی گرلز بھی ہیں، یعنی پارٹیوں میں ان کو زیادہ لوگ بلاتے ہیں اور وہاں پہ یہ پارٹیوں کی زینت بنتی ہیں، وہاں ڈرگ کا بھی استعمال ہوتا ہے، اور دیگر بے حیائی کی تمام حدیں جو ہیں وہ ان پارٹیز کے اندر پار کی جاتی ہیں۔ یہ جو لڑکیاں ہیں ان میں اینا زارا عرف زارو بٹ، دوسری لڑکی ہے نمرہ زبیر، اور تیسری ہے سوزین خان۔ یہ ہیں وہ 3 لڑکیاں جو کہ اس گھر کے اندر موجود تھی جن کے سامنے ہی احمد جوید کو قتل کیا گیا ہے۔ اب ان میں بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ جو زارو بٹ ہے اس کا بڑا خاص کردار ہے ان پارٹیز کو کنڈکٹ کرنے میں، اس نے اور بھی لڑکیاں رکھی ہوئی ہیں کیونکہ اسی گھر سے 2 گلیاں چھوڑ کے گھر کرائے پہ لے رکھا ہے، اور اس گھر کے اندر یہ تینوں یعنی کہ اینا زارا عرف زارو بٹ، نمرہ زبیر اور سوزین خان، یہ تینوں اس گھر میں رہتی ہیں، ان کے ساتھ اور بھی لڑکیاں جو ہیں وہ آتی ہیں۔ یہ جب پارٹی کرتے ہیں ان پارٹیز کے اندر یہ جس قسم کے لباس پہن کے آتی ہیں اور جو وہاں پہ حرکات کرتی ہیں، آپ ان کے جو ٹک ٹاک آئیڈیز وغیرہ ذرا چیک کریں، آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ یہ کس طرح کی وہاں پہ حرکات ہوتی ہوں گی پارٹیز کے اندر۔ اور یہ جو عبداللہ ہے اور ابو بکر، بیسیکلی یہ دونوں اس گھر کا رینٹ دیتے تھے جس گھر میں یہ تینوں لڑکیاں رہائش پذیر تھی، انہوں نے ان کو ایک بڑا سا گھر رینٹ پہ لے کے دے رکھا ہے، اور بڑے عرصے سے ان کے آپس میں تعلقات تھے۔ ان میں جو لڑکی جس کی وجہ سے جھگڑا بتایا جا رہا ہے وہ نمرہ زبیر ہے۔ نمرہ زبیر کافی سالوں سے عبداللہ کے ساتھ تعلقات تھے۔ عبداللہ اس گھر میں پہلے آتا ہے اور وہ اکیلا نہیں آتا، وہ بلکہ اپنے ساتھ ابو بکر کو لے کے آتا ہے۔ ابو بکر کو گرفتار کیا گیا ہے تو اس کا یہ بتانا ہے وہ اور عبداللہ اکٹھے ہی تھے، اور عبداللہ نے ہی اسے کہا تھا کہ وہاں پہ گارڈز کے ساتھ جانا ہے۔ میاں احمد جوید اس کے بارے میں عبداللہ نے ابو بکر کو بتایا تھا کہ یہ شخص جو ہے اس نے جو میری دوست ہے اس کو یہ اپنے ساتھ ڈیٹ پہ لے کے گیا ہے، اور یہ معاملہ جو ہے یہ لڑکی کی طرف سے بھی چھپایا گیا تھا، احمد جوید کی طرف سے بھی چھپایا گیا تھا، لیکن ان کے ایک کسی تیسرے دوست کسی لڑکی نے یہ سارا معاملہ جو ہے یہ عبداللہ کو بتا دیا تھا، اور یہ نہ صرف معاملہ عبداللہ کو بتایا گیا تھا بلکہ ایک ویڈیو کلپ بنا کے بھی عبداللہ کو سینڈ کر دیا گیا تھا کہ یہ اکٹھے جو ہیں یہ ملتے ہیں اور ملاقاتیں کرتے ہیں۔ یہ تقریباً کوئی 2 ماہ پہلے جو ہے یہ سارا جھگڑا سامنے ان کا آیا تھا جب بیدیاں روڈ پہ ایک پارٹی ہوئی تھی، اور وہاں پہ اس پارٹی کے بعد احمد جوید اور نمرہ زبیر میں جو ہے وہ قربتیں بڑھنے لگی تھی، اور یہ لوگ جو ہیں یہ اب ملنے لگے تھے، جس پہ کہ انہی میں سے ہی ایک لڑکی نے عبداللہ کو بتا دیا تھا کہ نمرہ زبیر جو ہے وہ اس کو چیٹ کر رہی ہے، اور نمرہ وہ ملنے لگی ہے میاں احمد کو، اور یہی وہ بات تھی کہ جس پہ احمد کو منع کیا گیا تھا نیکسٹ ٹائم نہ تو وہاں پہ آئے گا۔ عبداللہ کی طرف سے احمد جوید کو سختی سے منع کر دیا گیا تھا، اس کو ڈیٹ پہ کیوں لے کے گیا ہے، اور اگر دوبارہ وہ وہاں پہ اس ایریے میں کسی بھی جگہ پہ نظر آیا تو وہ زندہ نہیں بچے گا۔ یہ عبداللہ کی طرف سے پہلے ہی بتا دیا گیا تھا۔ یہ جو زارو بٹ ہے یہ بھی پولیس انویسٹیگیشن میں یہی بتاتی ہے کہ یہ معاملہ جب سامنے آیا تھا تو عبداللہ جو ہے وہ سخت ناراض ہوا تھا، اور اس کا یہ جھگڑا جو ہے وہ نمرہ زبیر کے ساتھ اس حد تک ہو چکا تھا کہ دونوں کی آپس میں کافی ہفتے ان کی بول چال بند رہی۔ عبداللہ کے ساتھ نمرہ زبیر کی کافی عرصے سے بات نہیں ہو پا رہی تھی کیونکہ وہ اس گھر کا رینٹ بھی دیتا تھا، ان کے لاکھوں روپے خرچہ بھی اٹھایا ہوا تھا اس نے کئی سالوں سے، تو اب وہ اس سارے معاملے کا مدعی الزام ٹھہرانے لگی تھی احمد جوید کو، اور اس نے ہی احمد جوید سے کہا تھا کہ تمہاری وجہ سے یعنی
یہ سارا معاملہ ہمارا خراب ہوا ہے اور اب عبداللہ جو ہے وہ مجھے بھی تھریٹ کر رہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ کسی طرح کا کوئی تعلق نہ رکھوں، جس پہ کہ عبداللہ جو ہے وہ اب یہ سمجھتا تھا کہ شاید احمد جوید کو سمجھ آ گئی اور وہ اب دوبارہ ایسی حرکت نہیں کرے گا۔ لیکن 4 اور 5 اکتوبر کی رات جو ہے یہ لوگ پہلے فیز 4 میں اکٹھے ہوتے ہیں اور یہ لڑکیاں وہاں پہ موجود ہوتی ہیں، جس میں کہ یہ زارو بٹ، سوزین خان اور اسی طرح نمرہ۔ اس کے بعد یہ پہنچ جاتی ہیں سیم اسی گھر میں اور میاں مایا بھی وہاں پہ موجود ہوتا ہے۔ یہ آپس میں بات چیت کرتے ہیں اور مین جو معاملہ ہے وہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ عبداللہ جو ہے اس نے اب اس گھر کا رینٹ وغیرہ جو لاکھوں روپے ان کے اخراجات ماہانہ برداشت کر رہا تھا، اس حوالے سے تھوڑا سا اس نے منع کر دیا تھا کہ اب یا تو یہ جو نمرہ زبیر ہے اپنی حرکات ٹھیک کرے یا پھر جو ہے وہ یہ اس طرح کے معاملات میں ان کے ساتھ مزید نہیں چلے گا، اور وہ ان کو تھریٹ بھی کر رہا تھا۔ اسی دوران یہ اکٹھے ایک جگہ پہ بیٹھتے ہیں، وہاں بات چیت ہوتی ہے اور وہیں پہ بلا لیا جاتا ہے عبداللہ کو۔ اب عبداللہ کو پہلے ہی اس بات کا غصہ ہوتا ہے اور بتایا یہ جاتا ہے، جو پولیس انویسٹیگیشن میں ایک چیز سامنے آئی ہے، اب احمد جوید اس گھر میں پہنچا تھا تو اسی وقت ان تینوں میں سے ایک لڑکی نے کوئی تصویر یا ویڈیو بنا کے بھی عبداللہ کو سینڈ کر دی تھی کہ احمد جوید دوبارہ سے یہاں پہ آیا ہوا ہے۔ اب ان میں سے وہ کون سی خاتون ہے، وہ زارو بٹ ہے یا یہ نمرہ خود ہے یا کہ پھر جو ایک اور سوزین خان ہے، یہ تینوں جو ہیں یہ سہیلیاں بھی ہیں، ایک ہی گھر میں رہتی ہیں اور ان کے تمام جتنی ان کے تمام اخراجات ہیں، جو ان کی لیوش قسم کی لائف ہے، گاڑیاں لگژری قسم کی یہ استعمال کرتی ہیں، وہ سارے اخراجات عبداللہ وغیرہ اٹھائے ہوئے تھے۔ اور جب عبداللہ اس کو پتا چلتا ہے کہ احمد جوید باز نہیں آیا اور پھر وہ وہاں پہ پہنچ گیا ہے، سو عبداللہ وہاں پہ آتا اور پھر وہ اکیلا نہیں آتا، وہ اپنے ساتھ اپنے دوست کو بھی لے کے آتا ہے اور یہیں سے معاملہ ان کا یعنی ابو بکر کے اندر آنے سے خراب ہوتا ہے، جس پہ کہ میاں احمد جوید بھی اسے کہتا ہے کہ تم یہاں سے اپنے گارڈز وغیرہ کو کیوں لائے ہو، میرے پاس بھی گارڈز ہیں۔ اور اسی دوران جو ابو بکر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہمیں وہاں سے ہٹانے والا کون ہے، یہ اس کی زبان بہت چل رہی ہے، اور یہیں سے ان کی بات اتنی بڑھ جاتی ہے کہ میاں مایا کا یہ بتانا ہے کہ اس دوران میں نے اپنے ڈرائیور سے بھی کہا کہ یہاں سے احمد جوید کو لے جاؤ اور جو یہ معاملہ ہے کسی طرح رفع دفع ہو جائے۔ میاں مایا کا یہ بتانا ہے کہ میں نے 2 دفعہ اسی رات احمد جوید کو وہاں سے اپنے ڈرائیور کے ساتھ بھجوایا تھا، کیونکہ احمد جوید کے ساتھ نہ تو کوئی ڈرائیور تھا، احمد جوید کے پاس کوئی بھی ڈرائیور یا کوئی سیکورٹی گارڈ اس رات موجود نہیں تھا۔ تو میاں مایا کا انویسٹیگیشن میں یہ بتانا ہے کہ اس نے تقریباً صبح 4-5 بجے کے قریب بھی احمد جوید کو وہاں سے بھجوا دیا تھا اپنے ڈرائیور کے ساتھ کہ وہ چلا جائے، اس سے پہلے کہ وہاں پہ عبداللہ آئے، مزید جھڑپ ہو۔ لیکن کچھ ہی دیر بعد احمد جوید واپس آتا ہے اور میاں مایا سے کہتا ہے کہ نہیں، عبداللہ کو بھی یہیں پہ بلواؤ اور آج ہی ساری بات ہوگی، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا، یعنی کہ معاملہ آج ہی رفع دفع ہوگا۔ جو نمرہ زبیر ہے وہ اس سارے معاملے کا، جو عبداللہ اور نمرہ کے درمیان تعلقات کشیدہ ہوئے تھے، اس کا مدر الزام وہ احمد جوید کو ٹھہرا رہی تھی۔ اسی پہ عبداللہ آتا ہے اور بغیر کوئی بات ہوئے وہ گارڈ لے آتا ہے، جس پہ کہ ان کی آپس میں بات کافی زیادہ بگڑتی اس چیز سے ہے کہ احمد جوید کو یہ شک ہوتا ہے کہ تم اپنے ساتھ گارڈ اندر کیوں لانا چاہتے ہو، وہ کہتا ہے میں نے گارڈ لے کے آنے ہیں۔ یہیں سے ان کا جھگڑا شروع ہوتا ہے اور یہ اس وقت کا ٹائم بتایا جا رہا ہے، تقریباً صبح 8 سوا 8 بجے کا ٹائم ہے۔ اسی دوران عبداللہ گن پکڑتا ہے اور احمد جوید کے اوپر فائرنگ کر دیتا ہے۔ یہ جو لڑکیاں ہیں یہ تینوں بھاگ کر اندر صوفوں کے پیچھے کہہ رہی ہیں جی ہم چھپ گئی تھی اور ہم نے اپنی جان اس طریقے سے بچائی ہے۔ اور وہاں پہ ایک معیز نامی جو لڑکا ہے وہ بھی اس کا کزن بتایا جا رہا ہے عبداللہ کا، وہ بھی موجود تھا۔ وہ لوگ وہاں سے باہر بھاگ آتے ہیں، جو کہ ویڈیو بھی دیکھی جا سکتی ہے، اور پھر میاں مایا جو ہے وہ ظاہر ہے اپنی جان بچانے کے لیے کہ یہ لوگ جتنی فائرنگ کر رہے تھے، کیونکہ ان سب نے ڈرگ یوز کی ہوئی تھی، یہ جتنے لوگ ہیں ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ عبداللہ، ابو بکر وہ بھی ڈرگ استعمال کر کے آئے تھے، اور اسی طرح یہ جو احمد جوید ہے، میاں مایا ہے اور یہ جو لڑکیاں ہیں یہ سب آئس وغیرہ کے ایڈکٹ ہیں، جو اس کمرے میں سے چیزیں ملی۔ میاں مایا کا یہ بتانا ہے انویسٹیگیشن میں کہ عبداللہ نے اسے خود فون کیا تھا کہ یہاں پہ احمد جوید کیا لینے آیا ہے۔ اب اس بات سے پولیس کو ایسا لگ رہا ہے کہ احمد جوید جب اس گھر میں گیا ہے تو ان تینوں میں سے کسی ایک لڑکی نے عبداللہ کو فون کر کے بتا دیا تھا کہ یہاں پہ احمد جوید آیا ہوا ہے، جس پہ کہ اس نے میاں مایا کو کال کی اور اسی
मामले को देखते हुए मियां माया कहता है कि मैंने अपने ड्राइवर के साथ वहां से अहमद जवेद को फौरी तौर पे भिजवा दिया था, लेकिन वो कुछ ही देर बाद वहां दोबारा आ गया और कहने लगा कि अब अब्दुल्ला को बुलवाओ, और अब्दुल्ला वहां पे आता और उसके बाद ये सारा मामला हो जाता है। जो अबू बकर है उसके गार्ड्स भी मौजूद थे, वो खुद भी मुसल्ला था, वो भी वहां पे फायरिंग करता है। तकरीबन उस कमरे के अंदर 200 के करीब गोलियां मारी गई हैं, जो कि वहां से खोल उठाए गए। इसी तरह घर के बाहर जो गोलियां उठाई गई वो 70 के करीब बताई जा रही हैं, और इस लड़के को तकरीबन 34 गोलियां, जो पोस्टमार्टम में चीजें सामने आई हैं, वो लगी हैं। अबू बकर के हवाले से बात करें, चुंगी अमर सिद्धू में अबू बकर की असलहा की दुकान है, और ये हसन खान रावी रोड वाले जो हैं ये उनका रिश्तेदार है। इसी तरह जो इसका कजन साथ मौजूद था मोइज खान, वो भी हसन खान का पोता बताया जाता है, और ये भी बड़ा खानदान है लाहौर के अंदर। कौन है जो इनके नाम से वाकिफ नहीं है। इसी तरह जो सहराब खान ड्राइवर है उसके बारे में बताया जा रहा है कि मामले को बैलेंस करने के लिए उसके बाजू में बाद में गोली मारी गई। अब ये अल्लाह बेहतर जानता है कि बाद में मारी गई है गोली या उसी दौरान उसे लगी है। अहमद जवेद को जब गोलियां मारी गई थी तो उस वक्त सब लोग वहां से छुप गए थे। अब और भी पुलिस इस हवाले से सीसीटीवी वगैरह चेक कर रही है कि क्या ये टारगेट अहमद जवेद ही था या कि फिर ये मामला कुछ और है। इस पे इन्वेस्टिगेशन तभी मुकम्मल होगी जब अब्दुल्ला जो मरकजी मुलजिम है, जिसका बेसिकली झगड़ा था, वो सामने आएगा। वो तो मुल्क से फरार हो गया है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट इसकी आ चुकी है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक दिल पे लगने वाली गोलियां उनकी वजह से अहमद जवेद की मौके पे ही डेथ हो गई थी। यानी जब अहमद जवेद को हॉस्पिटल पहुंचाया गया है या उसको खींच के घसीट के बाहर ला रहे हैं, रोड पे रखा और फिर गाड़ी में डाल रहे हैं, तो उस वक्त उसकी डेथ हो चुकी थी। ऐना ज़ारा ज़ारो भट्ट, ये जो खातून है, ये सारा मामला मियां माया के ऊपर डालने की कोशिश कर रही है इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक। इसका ये कहना है कि मियां माया के कुछ मामलात अहमद जवेद के साथ खराब थे। इन्होंने जुआ वगैरह जो खेलते हैं वो भी खेला, उसके बाद इन्होंने वहां पे आइस का नशा भी इस्तेमाल किया। ये तमाम चीजें तो वहां से मिली भी हैं। शीशा इस्तेमाल करते हैं लोग, वो भी वहां से हुक्के मिले हैं। ये लड़कियां ये भी इसकी ड्रग की एडिक्ट बताई जाती हैं। थाना हेर में इसका मुकदमा दर्ज है और आई विटनेस इसमें ये 3 लड़कियों को पुलिस का कहना है कि बनाया जाएगा, जो कि मौके पे मौजूद थी। तमाम मुल्जमान बहुत ही बाअसर खानदानों से तल्लुक रखने वाले हैं, और जो अब्दुल्ला है जो कि मरकजी मुलजिम है, उसका भी एक बहुत बड़े खानदान से तल्लुक है। मरकजी मुल्जमान अबू बकर की तरह मुलजिम अब्दुल्ला जो है वो भी बहुत ही बाअसर खानदान से तल्लुक रखता है, जो कि मुल्क से फरार हो चुका है। अब्दुल्ला के वालिद मुबशर खोखर को एक शादी की तकरीब में कत्ल कर दिया गया था। मलिक असद खोखर जो मुस्लिम लीग नून के एमपीए हैं, अब्दुल्ला जो है वो इनका रिश्तेदार है, इनका भतीजा है मलिक असद खोखर का। और ये सारे ही खानदान जो हैं ये बहुत अमीर हैं, और अमीर लोगों के जो बच्चे हैं, क्योंकि गरीब लोगों के बच्चे जो हैं वो तो इस तरह की पार्टीज अफोर्ड नहीं कर सकते। ये जिस तरह की पार्टीज कंडक्ट की जाती थी जहाँ पे गैम्बलिंग भी हो रही है, आइस का नशा इस्तेमाल किया जा रहा है, हुक्का शीशे वाला जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है, जब पैसे की फरावानी हो, असला भी इनके पास बेजा हो, इन्हें डर खौफ भी किसी का ना हो, कि उनको ये पता हो कि हम बड़े बाअसर हैं, हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, तो इस तरह की पार्टीज में फिर यही हाल होता है। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान रजा बताते हैं कि उन्होंने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम इस हवाले से तश्कील दे रखी है, जो कि अब्दुल्ला के हवाले से छापे वगैरह मार रही है। लेकिन अब्दुल्ला के बारे में ये पता चला है कि वो जिस रोज ये वकूआ होता है 2 घंटे बाद ही वो मुल्क से फरार हो गया था। तफ्तीशी ज़राए का ये बताना है कि अहमद जवेद को प्राइवेट पार्टी में होने वाले झगड़े की बिना पर इसलिए कत्ल कर दिया गया है, जो उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की है कि इसने अब्दुल्ला की जो दोस्त थी उसको डेट की थी, और यही चीज अब्दुल्ला को बर्दाश्त नहीं थी, और नामजद मुल्जमान के नाम PNIL लिस्ट में डाल दिए गए हैं। ये कहना है इन्वेस्टिगेशन टीम का, लेकिन ये तब नाम शामिल किए गए हैं PNIL लिस्ट में जबकि जो मरकजी मुल्जिम अब्दुल्ला है वो मुल्क से फरार हो चुका था। मकतूल अहमद जवेद की लड़की के साथ दोस्ती का रंज था, पुलिस का कहना है अब्दुल्ला को, और यही वो मामला है कि जिसकी वजह से ये कत्ल हुआ है। मियां माया के हवाले से पुलिस का कहना है कि मियां माया इन्वेस्टिगेशन में यही बताता है कि उसने एक मिडल मैन का रोल प्ले करने की कोशिश की थी कि दोनों के दरमियान वो किसी तरीके से सुलह करवा दे, क्योंकि जो अब्दुल्ला है वो जब से उसको पता लगा था कि अहमद जवेद डेट कर रहा है मेरी दोस्त को, तो इस बात का उसको रंज था और वो कई बार इसको थ्रेट कर चुका था। फिर वहां पे मियां अहमद जवेद क्यों गया,
کیوں اس نے بات کرنا چاہی؟ جب وہ پہلی تھریٹ کر رہا تھا تو یہ جو لڑکا ہے مقتول، اسے کم از کم اپنے والدین کو ہی بتا دینا چاہیے تھا، یہ اسے ان پارٹیز میں نہیں جانا چاہیے تھا۔ اکلوتا یہ والدین کا بیٹا تھا اور ان کے جو والد ہیں وہ بھی یہی بتاتے ہیں کہ یہ لڑکا جو ہے مقتول یعنی یہ بھی غصے کا کچھ تیز تھا، اس لیے انہوں نے کوئی اسے باڈی گارڈ وغیرہ یا اسلحہ جو ہے وہ نہیں دے رکھا تھا۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔